ملکم کے ٹین اوور کے دوران میں نے کئی فیصلے لیے، اور جو بھی فیصلہ لیا گیا ہے دیانتداری سے لیا گیا ہے کہ مفاد میں لیا گیا ہے. جو شکوک پیدا کیے جا رہے ہیں ہر ایک فیصلے پر، وہ بورڈ کی دانست میں سب کچھ رہا ہے. وقف کی جائیداد سڑ رہی ہے، میں نے ان سے نیگوشیشن کا فیصلہ لیا. نیگوشیشن کے وقت ہم ہر کوئی چیز دیکھتے تھے کہ وقف کی جائیداد کیسے بچے گی. قسمتی سے وقف کے خلاف ایک سازش ہے.